بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ رب العزت نے سورہ زمر میں فرمایا ہے کہ قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحيم. صدق الله العظيم. سبحان الله. آج ایکسپلور دا وزڈم آف قرآن کے اس ویڈیو میں یاسر عثمانی کے ساتھ میں آپ لوگوں کو اللہ رب العزت کی رحمت اور اس کا کرم اور اس کی محبت اس امت کے لیے بیان کروں گا. اکثر لوگ یہ سوچتے ہیں کہ ہم نے بڑے بڑے ہم نے گناہ کیے ہیں, ہمارے گناہ معاف ہوں گے کبھی نہیں ہوں گے, اللہ ہم سے راضی ہوگا کبھی نہیں ہوگا. تو اللہ نے ایک موٹیویشن دے دی ہے کہ لا تقنطوا من رحمت اللہ, اللہ کی رحمت سے تم کبھی بھی مایوس مت ہونا, تم نے جیسے بھی گناہ کیے ہیں جو بھی کیے ہیں سارے گناہ تمہارے معاف ہو جائیں گے. ان اللہ یغفر الذنوب جميعا, اللہ سارے گناہ معاف فرما دیں گے. انه هو الغفور الرحیم. یہاں تک نہیں بلکہ اگر کوئی شخص آخری عمر میں توبہ کرتا ہے, کہتا ہے کہ میں نے زندگی کے 50-60 سال میں نے گناہوں میں میں نے گزار دی ہے, اب اگر میں توبہ کروں گا تو میں جنت میں کیسے جاؤں گا کیونکہ میں نے زندگی کے 50-60 سال تو میں نے صرف گناہوں میں میں نے اپنے گزار دی ہے. تو اللہ رب العزت نے سورہ فرقان میں ایک موٹیویشن اور دی ہے ہم کو, اللہ اکبر, وہ کیا ہے کہ الا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فاولئک یبدل اللہ سیئاتهم حسنات. اللہ کہ جو توبہ کرے گا, اللہ پہ ایمان رکھے گا اور نیک کام کرے گا اور برائیوں سے بچے گا, اگر یہ توبہ کی شرط ہے, یہ توبہ کی شروط ہے, اگر وہ تمام شروط پہ عمل کرے گا تو اللہ رب العزت صرف اس کے سارے گناہ معاف نہیں کریں گے بلکہ اس کے سارے گناہ جو اس کے نام اعمال میں جتنے بھی گناہ ہیں ان سب کو چینج کر کے اللہ رب العزت نیکیوں کا پلڑا بھاری کر دیں گے, اس کے سارے گناہ نیکیوں میں بدل دیں گے. اتنا غفور الرحیم ہے میرا رب. تو اب دیر نہ کرو, توبہ کر لو. آج اللہ کی طرف ہم سب پلٹ جاتے ہیں, ایک مرتبہ بس اپنے گناہوں کا اعتراف ضرور کر لیں اور اللہ سے معافی مانگے اس یقین کے ساتھ کہ اللہ ہم کو معاف کر دے گا. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. والاسلام دینی ومحمدا رسول اللہ ویقین.